سے اطمینان حاصل ہوتا ہے، اور ایسا بندہ جب اس کی روح قبض کی جائے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ایسے لوگوں کے بارے میں کہیں گے، کیا کہیں گے؟ یا ایتہا النفس المطمئنہ، اے پاک روح، اے پاکیزہ روح، یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، لوٹ چل اپنے رب کے پاس، لوٹ چل، تو نے اپنے نفس کو پاک کیا، اللہ نے تجھے پاک کر دیا، تو نے اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے مطمئنہ کے لفظ سے پکارا، یا ایتہا النفس المطمئنہ، جو پاک روح والا بندہ اللہ کے پاس جائے گا، اللہ اکبر، جس کی روح پاک ہوگی، جس کا نفس پاک ہوگا، اس پاک نفس کے ساتھ جب وہ قبر میں دفن کیا جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس سے پوچھیں گے من ربک، وہ جواب دے گا بڑے اطمینان کے ساتھ، ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، وہ جواب دے گا میرا دین اسلام ہے، وہ جواب دے گا میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔